بسم اللہ الرحمن الرحیم. قوموں کی تاریخ میں اتار چڑھاؤ آتے ہیں. 1757 کے اراؤنڈ جب امریکہ برطانیہ سے علیحدہ ہو رہا تھا, اس زمانے میں بھی ایک شدید قحط آیا. نیٹو امریکنز نے اور برٹشنرز نے, یعنی گوروں نے, ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کیا. اس کی یاد میں امریکہ آج تک گڈ فرائیڈے مناتا ہے یا تھینکس گیونگ ڈے مناتا ہے. تو اسلام تو دراصل یہ دیتا کہ آپ دو شیئر کرو, ایک دوسرے کو زیادہ سے زیادہ تقسیم کرو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں جب تم دو گے اللہ کے راستے میں تو ایسے ہی ہے جیسے تم نے گندم کا ایک دانہ زمین میں بویا تو اس میں سے شاخیں نکلیں اور بالیں نکلیں حتیٰ کہ وہ کئی سو گنا ہو گیا. یعنی علماء کرام بیان فرماتے ہیں کہ 700 دانے ایک دانے سے نکل آتے ہیں, اور اگر اللہ چاہے اس کے اجر و ثواب کو بڑھا دے. دوسرا یہ کہ اگر ہم نہیں دے سکتے فری تو کم از کم کوشش یہ کریں کہ معمولی منافع رکھ کے اشیاء کو آگے تقسیم کرتے رہیں. اس وقت میں یہ بھی ایک بہت بڑا جہاد ہوگا. تو انفرادی طور پہ, مقامی طور پر چھوٹی چھوٹی کاوشیں ہمیں اس بہت بڑے انسانی علمی اور بحران سے نکال سکتی ہیں, اور اگر ہم اس علمی اور بحران سے نکل گئے تو انشاءاللہ ہم ایک بڑی قوم کے طور پر دنیا کے سامنے